السلام علیکم. عمر گزار چڑیا جس ریڈی امرتسر اٹھیا بدری گٹا پر اکلو تو سامنے سکیم کوئی بنمی بنواؤ بارش نکلنا رونا میں وہ یہ بارش خطرناک ریلا چڑھا ہے صاحب ریا آ گئی سارے بچ آ گئے اس کی تو ستی اٹھا لیا تھا وہ اس کی تو ستی اٹھا لیا تھا